आयशा खान साहिबा का जो था सानिया, वो हमने देखा। वो तो हुमैरा असगर हैं, ये भी बज़ाहिर बहुत वेल नोन एक्ट्रेस थी। कि एक रीसेंट फिल्म जो अभी नाज़रीन के सामने आई है, ये कहानी बिल्कुल हुमैरा असगर के साथ हमारी आंखों के सामने पेश आई है। से या अपने प्यारों से ऐसा ताल्लुक़, तो इस वाक़े ने जो हम सबको झंझोड़ कर रखा है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आजकल की दुनिया में जिसमें हम इस वक्त रह रहे हैं, वो एक ऐसा हैरत कदा है कि एवरी डे देयर इज़ समथिंग न्यू जो कि हमें हिला के रख देती है। पहले किसी वक्तों में, माजी में, शायद कोई किसी जगह पे चाइना में कोई चीज़ होती थी तो वो चाइना तक ही महदूद रहती थी। लेकिन अब अगर युगांडा या सोमालिया या जापान में कुछ भी हो, हम सब उसके साथ, उसके टॉर्चर के साथ इकट्ठे ही गुजरते हैं। मैं बात कर रही हूँ अभी जो एक बहुत बड़ा सान्या हुआ है हुमैरा असगर का, और जिसने हम सब को, इस सोशल मीडिया दौर में रहने वालों को और स्क्रीन के ज़रिए नज़र आने वालों को हिला के रख दिया है। और बहुत सारे ऐसे सवाल उठ गए हैं जो कि एक्चुअली हमें सोचने चाहिए थे, लेकिन चलें, अभी भी वक्त है अगर हम उनके बारे में सोच लें। मैं चाह रही हूँ कि हम इन चीज़ों को थोड़ा सा डायसेक्ट करें और सीखें कि ये सब कुछ, ये वाक़यात पै दर पै क्यों हो रहे हैं। नंबर वन, मुझे याद है कि जब हम बड़े हो रहे थे, तो जिस ज़माने में 90s में, तो बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट ये था कि वेस्ट की तरफ देखा जाए, और जिसमें कि कहा जाता था कि जब हम वहाँ जाते हैं तो कोई आपकी तरफ आंख उठा के भी नहीं देखता, आपकी पर्सनल स्पेस होती है। और ऐसा है, मैं यहाँ रहती हूँ तो आई नो कि ऐसा ही है। और इन चीज़ों को हमने बहुत ज़्यादा शौक़ से अडॉप्ट करना शुरू किया, और उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि बिल्कुल दुरुस्त हैं और शख्सी आज़ादी में वो बहुत ज़रूरी हैं, जो कि हम लैक कर रहे थे। वक्त के साथ गुज़रने के साथ साथ ये साबित हुआ कि जो कुछ हमने वेस्ट को देखकर सीखा, उसमें से व्हाट टू लर्न एंड व्हाट नॉट टू लर्न, उसकी हम डिवीज़न नहीं कर पाए। और इसी वजह से बहुत सारे वाक़यात ऐसे पैदर पे देखने को आ रहे हैं। पहले आयशा खान साहिबा का जो था सानिया, वो हमने देखा। वो एक बहुत वेल नोन पर्सनैलिटी थी। अब जो हुमैरा असगर हैं, ये भी बज़ाहिर बहुत वेल नोन एक्ट्रेस थी। और जब मुझे ये पता चला कि अभी रिसेंटली जो लव गुरु मूवी है उसमें उन्होंने काम किया हुआ था, तो हैरत की इंतहा नहीं रही कि ये कैसे हो सकता है कि एक रीसेंट फिल्म जो अभी नाजरीन के सामने आई है, उसको किसी ने नोटिस नहीं किया कि उसमें एक एक्ट्रेस हैं जो कि किसी उसकी मार्केटिंग में या किसी भी उसकी जो प्रीमियर्स हुए होंगे उसमें वो शामिल नहीं हैं। तो ये काफ़ी सारे सवालात हैं जो उठते हैं। इसके साथ साथ जो सोशल एस्पेक्ट्स हैं जिनके ऊपर मैं बात कर रही हूँ, वो बहुत ज़्यादा तवज्जो तलब हैं। हम सब स्क्रीन के ज़रिए अपने कनेक्शंस बिल्ड करते हैं, हमारे लाइक्स एंड डिसलाइक्स हैं। मैं आपको स्क्रीन के ज़रिए नज़र आ रही हूँ तो एक कनेक्शन अपेरेंटली लगता है कि है, लेकिन आप ये देखें कि ये एक इतना नाजुक आबगीना है कि एक मिनट में आँख ओझल और पहाड़ ओझल है। और ये कहानी बिल्कुल हुमैरा असगर के साथ हमारी आंखों के सामने पेश आई है कि आँख ओझल पहाड़ ओझल, जितनी देर तक आप स्क्रीन पर हैं, आप नज़र आ रहे हैं, ये एक फेक हेलुसिनेशन है और आप उसको कनेक्शन समझ रहे हैं। सोचने की बात यह है कि अगर ये रियल कनेक्शन होते तो वो उस जीते जागते इंसान को उस वक़्त हेल्प कर सकते। अभी जो मैंने पहले हिस्ट्री बयान की कि हमें ये बहुत रंगो शोख, रंगो बू की दुनिया जो बताई गई वेस्ट में, या जो ये लाइफस्टाइल्स हैं जिसमें इंडिपेंडेंट लिविंग है, जिसमें बहुत सारी और चीज़ें हैं, अब उनके साइड इफ़ेक्ट्स नज़र आने शुरू हुए हैं। तो वी शुड वर्क ऑन इट कि व्हाट नॉट टू डू। बहुत अरसे पहले से हम कहानियों में ये भी सुनते आ रहे थे कि वेस्ट में जहाँ इतनी शख्सी आज़ादी है और इंडिपेंडेंस है, उसके साथ साथ जो है ओल्ड होम्स हैं, और फिर ओल्ड होम्स को बड़े नेगेटिव तरीके से भी पोर्ट्रे किया गया। मैंने उस पर भी एक प्रोग्राम किया था, थोड़ी सी छोटी सी रिसर्च की थी। तो उसके अलावा ये कि जब आप इंडिपेंडेंट रहते हैं तो एक आपकी इंडिपेंडेंस फ़िज़िकल इंडिपेंडेंस है, लेकिन एक जो बहुत ज़रूरी है वो आपका एक मुआशरे से या अपने प्यारों से ऐसा ताल्लुक़ जिसमें कि किसी को ये पता हो कि आप कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं, कहाँ रहते हैं, आप सेफ़ हैं, आप उदास तो नहीं हैं, आपको कोई परेशानी तो नहीं है।
وہ کنیکشن شخصی آزادی کے ساتھ ساتھ بھی رکھنا ہے. ہم انسان بیسیکلی تو ہم سوشل اینیمل ہیں، اور ہمیں تو بہت زیادہ یہ کھول کھول کر چیزیں بیان کی گئی ہیں کہ ہم نے 5 وقت کی جو ہماری ریچولز ہیں، نماز پڑھنی ہے تو مسجد میں جانا ہے، جمعے کو جانا ہے، عید کے اوپر اور بڑا زیادہ جو ہے وہ ہونا چاہیے، اجتماع ہونا چاہیے. اس کا مقصد انسان کا انسان سے کنیکشن تھا. اس کا مقصد بالکل نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں چاہتے ہیں کہ ہم کہیں جا کر ہی وہ عبادت کریں گے تو وہ کام آئے گی، بلکہ کہا یہ گیا ہے کہ جو انسان کے ساتھ انسان کا تعلق ہے وہ اس کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے. تو اس واقعے نے جو ہم سب کو جھنجھوڑ کر رکھا ہے، تو اس سے ثابت یہ ہوتا ہے کہ کچھ چیزیں ہم نے فالو کرنی تھی، اس کو ترقی کا نام دے سکتے تھے، اور کچھ کو ہمیں فالو نہیں کرنا تھا. وہ ترقی نہیں تھی، وہ انسان کی ترقی نہیں ہے، وہ موت کی طرف لے کے جا رہی ہے یہ چیز. اور یہ فریکوینٹلی ہو رہا ہے، بیک اینڈ فورتھ ہو رہا ہے، اور ابھی یہ نون کیسز ہیں. جو ایکٹرز ہیں جو جانے پہچانے جاتے ہیں تو ان کی وجہ سے ہم ان کہانیوں کو دیکھ پا رہے ہیں. لیکن ہمیں جو سوچنا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں کیا پلاننگ کرنی ہے، کس حد تک اپنے آپ کو آئسولیٹ کرنا ہے، اور کس حد تک ہمیں ہر صورت میں کنیکٹڈ رہنا ہے. تو خاندانی نظام کے تباہ ہونے کی بہت ساری وجوہات ہوئی ہیں، اور ان میں سے زیادہ تر ویلڈ ہیں. مثلا جوائنٹ فیملی جو ہے اس میں آپ کی انڈیپینڈنس، آپ کی پرسنل سپیس، بالکل اس کا خیال نہیں رکھا جاتا. اس کو توڑنے کی ضرورت ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آپ کی انسانی کنیکٹیوٹی، جو کہ ہمارے لیے بہت ہی وائٹل رول رکھتی ہے، انسان کو انسان ہونا سکھاتی ہے. ہمارے آپس کے جو تعلقات ہیں وہ ہمیں انسان بناتے ہیں، ہیوملٹی دیتے ہیں، سکھاتے ہیں کہ کن چیزوں کو درگزر کرنا ہے، کن چیزوں کو درگزر نہیں کرنا ہے. وہ بھی آپ انسانوں میں رہیں گے تو ہوگا. اور یہ کہ یہ جو ججمنٹس ہیں، جن کی دیواریں، ججمنٹس کی دیواریں ہم نے اتنی اونچی اٹھا رکھی ہیں کہ لڑکیاں جو ہیں وہ ان کے اندر کرش ہو کے رہ گئی ہیں. ججمنٹ صرف یہ ہے کہ لڑکی اکیلی رہ رہی ہے تو یقیناً وہ کچھ برا کر رہی ہوگی. اب اس کے پیچھے کہانی کیا ہے؟ اگر فیملی میں سے کوئی ابیوسو ہے، بھائی ہے یا باپ ہے، تو اگر وہ اکیلی رہنا چاہتی ہے تو کیا سیفٹی میئرز ہونے ہی چاہیے. تو یہ کچھ سوال ہیں جو کہ میرا خیال ہے بہت جلدی ہمیں ان سب سوالوں کے جواب کو تیار رکھنا چاہیے، کیونکہ ہمیں نہیں پتہ کہ اگلا لمحہ کہاں کس کے ساتھ کیا لے آئے. اور آج جو یہ اسکرین کے تھرو آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، یہ صرف ایک بالکل ہیلوسینیشن ہے انٹل کہ ہمارا پرسنل کنیکشن نہ ہو. میرے پیارے میرا نمبر نہیں جانتے ہوں، یا میری لوکیشن نہیں جانتے ہوں، یا یہ نہ جانتے ہوں کہ میں کس تکلیف سے گزر رہی ہوں یا کوئی اور کس تکلیف سے گزر رہا ہے. تو یہ ایک بہت ہی ریڈ فلیگ تھا. اور میں جب اس کیس کو دیکھ رہی تھی، اس چیزوں کو ویڈیوز کو دیکھ رہی تھی، تو ایک چیز میں نے نوٹ کی کہ بھابھی جو ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ ہم نے جب اس سے کانٹیکٹ کیا، اسے کال کی یا اسے میسج کیا، تو بلو ٹکس نہیں آئے. اینڈ دس واز سو ڈسٹربنگ ایٹ سو مینی لیولز. کہ اب ہم پہلے جو ہم اپنے وائٹل سائنس دیکھتے تھے نا کہ ریڈ لائن ہے اور وہ اگر اوپر نیچے ہو رہی ہے تو ٹھیک ہے، اگر وہ اسٹریٹ ہو گئی ہے تو اینڈ. تو اس کی جگہ یہ بلو ٹکس نے لے لی ہے کہ اگر آپ کو بلو ٹکس نہیں نظر آئیں گے تو دیٹ مینس کہ آپ نے انڈرسٹوڈ سمجھ لیا ہے کہ یا تو وہ شخص آپ کو اگنور کر رہا ہے، یا یہ ہے کہ اس نے آپ کا میسج نہیں دیکھا. ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ کو فوراً الارم ہونا چاہیے کہ اگر اتنی دیر تک نہیں دیکھا تو اپنا پیارا جو ہے وہ کسی خدا نخواستہ کسی مشکل میں نہ ہو، اور اس کے بعد اس کو فالو اپ کرنا، ڈھونڈنا. آلدو کہ وہ بھابھی کہتی ہیں کہ شی ٹرائیڈ، بٹ یہ واقعہ جو ہو گیا اس میں سے ہمیں ججمنٹ میں سے نکلنا ہے. کسی کے ساتھ کیا ہو جاتا ہے، اس کی پکچرز اور سینسٹیو اس طرح کی چیزیں وہ شیئر نہیں ہونی چاہیے. ہمیں انسانی ویلیوز کے اوپر کام کرنا ہے کہ کہاں تک ہمیں جانا ہے اور کہاں تک نہیں جانا ہے. اور پھر یہ کہ جب کوئی چلا جائے تو پھر اس کے بارے میں آپ ایسا گمان، آپ ساری آپ کی میموری بالکل اریز ہو جانی چاہیے. صرف آپ کا یہ گمان کہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے اور وہ اس کے ساتھ بہتر کرے گا انشاءاللہ. ہم جب کسی اور کے لیے دعا کریں گے تو انشاءاللہ ہمارے لیے بھی وہی اچھی چیز ہوگی. یہ سب پیرامیٹرز کچھ رکھنے کے ہیں. یہ سوالات میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں. انشاءاللہ اس سے اگر کوئی بھی آپ سیکھ سکتے ہیں، یا آپ کوئی ایسی چیز شیئر کرنا چاہتے ہیں جس سے ہم سب کو ایز کمیونٹی فائدہ ہو، تو پلیز ڈو سو. آج کے لیے اتنا ہی. انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.